आदाब हैदराबाद। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، دوردرشن یادگیری کے اردو پروگرام آداب حیدرآباد میں آپ تمام کا میں دلی خیر مقدم کرتا ہوں۔ ہمارے اس خصوصی پروگرام میں آج ہمارا عنوان ہے شب قدر۔ ناظرین محترم، یہ لیلۃ القدر، اس مبارک رات کی جو عظمتیں ہیں، جو شان ہے، اس کے نام سے ہی اس کی شان ظاہر ہوتی ہے۔ پھر بھی اللہ رب العزت نے اپنے مقدس کلام میں، سورہ قدر میں، اس مبارک رات کا جو تعارف ہم سے اتنے پیارے انداز میں فرمایا، اللہ رب العزت نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اس کو یعنی قرآن کو اس قدر کی رات میں نازل فرمایا۔ پھر آگے اللہ رب العزت اس مبارک رات کی اہمیت اتنے پیارے انداز میں ہم کو سمجھاتا ہے، فرماتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر، کیا تم جانتے ہو کہ قدر کی رات کون سی رات ہے؟ پھر خود فرماتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ قدر کی رات ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر اور افضل ہے۔ ناظرین محترم، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس مبارک رات میں اگر ایک رات اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتے ہیں تو ہزار مہینوں سے زیادہ عبادت کا ثواب اللہ تعالی ہم کو عطا فرماتا ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، پچھلی امتوں کو یہ فضائل سے نوازا نہیں گیا تھا۔ ہمارے اور آپ کے آقا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقۂ طفیل میں اللہ نے ہم کو اس مبارک رات سے ہم کو نوازا ہے۔ ناظرین محترم، یہ مبارک رات ایسی مبارک رات ہے، اس میں فضیلتوں کو پانے والا ہر قسم کی فضیلت کو پا لیتا ہے، اور اس مبارک رات میں محروم رہنے والا ہر قسم کی بھلائی سے محروم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آئیے اس مبارک محفل کے سلسلے کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ حضرات کی سامنے میں ہمارے آج کے مہمانوں کا تعارف میں پیش کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے جن کی قرأت کلام پاک سے ہمارے اس مبارک محفل کا آغاز ہوگا، ہمارے ساتھ موجود ہے مولانا حافظ قاری سید بہاء الدین زبیر صاحب، جن کے قرأت کلام پاک سے ہماری اس محفل کا آغاز ہوگا۔ قاری صاحب کا میں دلی خیر مقدم کرتا ہوں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر نعتگو شاعر جناب مسرور عابدی صاحب، ان کا بھی میں خیر مقدم کرتا ہوں، اور مشہور و معروف نعتگو شاعر جلیل نظامی صاحب کا بھی میں دلی خیر مقدم کرتا ہوں۔ اور آج کے اس خصوصی عنوان پر جو روشنی ڈالیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں فقیہ ملت حضرت سید علامہ ضیاء الدین نقشبندی صاحب، شیخ الفقہ جامع نظامیہ حضرت قبلہ کا بھی میں اس پروگرام میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین محترم، اس سے پہلے کہ میں قاری صاحب کو دعوت دوں، ان دو اشعار کے ذریعے میں دعوت دینا چاہتا ہوں۔ ہے قول خدا ارشاد نبی، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ اور رہتے ہیں فرشتے محو دعا، انوار کی بارش ہوتی ہے۔ رہتے ہیں فرشتے محو دعا، انوار کی بارش ہوتی ہے، جس کام سے پہلے اے ہمدم قرآن کی تلاوت ہوتی ہے۔ آئیے قاری صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنی قرأت کلام پاک سے ہماری اس مبارک محفل کا آغاز فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم
تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين الله فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم سبحان الله ما شاء الله ناظرین محترم یہ تھے حافظ قاری مولانا سید بہاؤدین زبیر صاحب جو اپنی مسحور کن آواز میں قرأت کلام پاک سنا رہے تھے آئیے اب میں حیدرآباد کے مشہور معروف نعت گو شاعر جناب جلیل نظامی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہدیۂ نعت پیش فرمائیں تمام حضرات کی خدمت میں آداب سلام نعت پاک کا مطلع پیش کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں ایک مطلع اور ایک شعر اس کے بعد ترنم سے ایک نعت پیش کروں گا عرض کیا ہے کہ چمک اٹھا درے غارِ ہرا روح الامی آئے چمک اٹھا درے غارِ ہرا روح الامی آئے ہوئے ہفتہ آسماں روشن جو شمس الاولین آئے سبحان اللہ ہوئے ہفتہ آسماں روشن
جو شمس الاولین آئے، مبشر منذر و داعی، امین و صادق و ہادی، یہ سب اوصاف لے کر رحمت للعالمین آئے، سبحان اللہ، یہ سب اوصاف لے کر رحمت للعالمین آئے، سبحان اللہ. اور نعت پاک کا مطلب ملاحظہ کریں، ارشاد، او رنگ سلیمانی، اے جازِ مسیحائی، اورنگِ سلیمانی، اے جازِ مسیحائی، اورنگ سلیمانی، اعجاز مسیحائی، دونوں کی فراوانی، چوکھٹ نے تیری پائی، سبحان اللہ، دونوں کی فراوانی، چوکھٹ نے تیری پائی. شیر ملاحظہ کریں، یہ خاک مدینہ ہے، پلکوں پہ سجا لیجے، یہ خاک مدینہ ہے، پلکوں پہ سجا لیجے، بے نور سی آنکھوں میں آ جائے گی بینا، سبحان اللہ، بے نور سی آنکھوں میں آ جائے گی بینائی، واللیل تیرے گیسو، والشمس تیرا چہرہ، سبحان اللہ، واللیل تیرے گیسو، والشمس تیرا چہرہ، وہ شہر تیرا جس کی یزدان قسم کھائی، وہ شہر تیرا جس کی یزدان قسم کھائی، سب حسن کی تفسیریں، سب عشق کی تاویلیں، سب حسن کی تفسیریں، سب عشق کی تاویلیں، اس عارض تابان کی
کی ہے انجمن آرائی اس آری زتاباں کی ہے انجمن آرائی حلقے میں صحابہ کے یہ چاند کا حالہ بھی حلقے میں صحابہ کے یہ چاند کا حالہ بھی پل بھر کو اگر آوے کھو بیٹھے شناسائی پل بھر کو اگر آوے کھو بیٹھے شناسائی اور نعت پاک کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں ہم خاک نشینوں سے تعظیم ہو کیا ان کی ہم خاک نشینوں سے تعظیم ہو کیا ان کی خود عرش مکین جن کی کرتا ہو پذیرائی خود عرش مکین جن کی کرتا ہو پذیرائی اور نعت پاک کا مقطع پیش کر رہا ہوں خواہش ہے جلیل اتنی خلاق دو عالم سے خواہش ہے جلیل اتنی خلاق دو عالم سے ہر حال میں کہلاؤں سرکار کا سودائی اورنگ سلیمانی اعجاز مسیحائی سبحان اللہ سبحان اللہ دونوں کی فراوانی چوکھت نے تیری پائی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ناظرین محترم یہ تھے ہمارے شہر حیدرآباد کے مشہور نعت گو شاعر جو ترنم میں اور اپنے مخصوص انداز میں کلام پاک اور نعت شریف سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ نعت یہ پیش فرما رہے تھے آئیے بلا تاخیر اپنے اس پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں ہمارے جناب مسرور عابدی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہدیہ غلامی پیش فرمائیں ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی ایک جان کیا زبان سے خوشبو نہیں گئی سبحان اللہ ایک جان کیا زبان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی
جس گھر میں پاؤں رکھے ہیں یاد رسول نے جس گھر میں پاؤں رکھے ہیں یاد رسول نے جس گھر میں پاؤں رکھے ہیں یاد رسول نے اس گھر کے پائے دان سے خوشبو نہیں گئی اس گھر کے پائے دان سے خوشبو نہیں گئی ایک جان کیا زبان سے خوشبو نہیں گئی سرکار کے پسینے کا ہے یہ بھی معجزہ ہے یہ بھی معجزہ سرکار کے پسینے کا ہے یہ بھی معجزہ سرکار کے پسینے کا ہے یہ بھی معجزہ پھولوں کے خاندان سے خوشبو نہیں گئی پھولوں کے خاندان سے خوشبو نہیں گئی سرکار کے پسینے کا ہے یہ بھی معجزہ ہے یہ بھی معجزہ سرکار کے پسینے کا ہے یہ بھی معجزہ پھولوں کے خاندان سے خوشبو نہیں گئی پھولوں کے خاندان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی ایک جان کیا زبان سے خوشبو نہیں گئی اسرا کی رات سدرت آقا کے ساتھ تھے آقا کے ساتھ تھے اسرا کی رات سدرت آقا کے ساتھ تھے اسرا کی رات سدرت آقا کے ساتھ تھے جبریل کی اڑان سے خوشبو نہیں گئی جبریل کی اڑان سے خوشبو نہیں گئی معراج مصطفی کو صدیاں گزر گئیں صدیاں گزر گئیں معراج مصطفی کو صدیاں گزر گئیں معراج مصطفی کو صدیاں گزر گئیں اب تک بھی آسمان سے خوشبو نہیں گئی اب تک بھی آسمان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی ایک جان کیا زبان سے خوشبو نہیں گئی سجتی تھی جس میں نعت محمد کی محفلیں محمد کی محفلیں سجتی تھی جس میں نعت محمد کی محفلیں سجتی تھی جس میں نعت محمد کی محفلیں بستی کے اس مکان سے خوشبو نہیں گئی بستی کے اس مکان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی سرکار کی سنان کی وہ عطر بیزیاں وہ عطر بیزیاں سرکار کی سنان کی وہ عطر بیزیاں اس دل کے عطر دان سے خوشبو نہیں گئی اس دل کے عطر دان سے خوشبو نہیں گئی مختار کیا ہے کہ جب سے درود پڑھنے کا چسکا لگا اسے چسکا لگا اسے جب سے درود پڑھنے کا چسکا لگا اسے جب سے درود پڑھنے کا چسکا لگا اسے مسرور کی زبان سے خوشبو نہیں گئی مسرور کی زبان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی ایک جان کیا زبان سے خوشبو نہیں گئی ذکر نبی کی جان سے خوشبو نہیں گئی ایک اور نعت کا ایک مطلع دو شعر مطلع کیا دیکھیے کہ
مقام شاہ امم کب سمجھ میں آیا ہے، مقام شاہ امم کب سمجھ میں آیا ہے، بڑے بڑوں نے بہت زور آزمایا ہے، بڑے بڑوں نے بہت زور آزمایا ہے، کمال کیا ہے اگر چاند پر گیا کوئی، کمال کیا ہے اگر چاند پر گیا کوئی، کہ جانے والا تو آگے بھی جا کے آیا سبحان اللہ، کہ جانے والا تو آگے بھی جا کے آیا ہے، حصار کھینچ کے ذکر رسول اکرم کا، حصار کھینچ کے ذکر رسول اکرم کا، ہوا کی راہ میں میں نے دیا جلایا ہے، ہوا کی راہ میں، آپ شرط کیا ہے کہ ہوا کی راہ میں میں نے دیا جلایا ہے، بچاؤ گردش تقدیر سے نہ تھا ممکن، بچاؤ گردش تقدیر سے نہ تھا ممکن، محبت شہ لولاک نے بچایا ہے، محبت شہ لولاک نے بچایا ہے، مختار کیا ہے بشر ہے اشرف مخلوق اس لیے مسرور، بشر ہے اشرف مخلوق اس لیے مسرور، زمین پر نور لباس بشر میں آیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، زمین پر نور لباس بشر میں آیا ہے، مقام شاہ امم کب سمجھ میں آیا ہے، بڑے بڑوں نے بہت زور آزمایا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. ناظرین محترم، یہ تھے شہر کے سینئر نعتگو شاعر مسرور عابدی صاحب، جو اپنے کلام سے ہم سب کے دلوں کو سرور عطا فرما رہے تھے. آئیے بلا کسی تاخیر میں ہمارے مہمان خصوصی حضرت علامہ فقیہ ملت سید ضیاء الدین نقشبندی صاحب مدد اللہ العالی شیخ الفقہ جامع نظامیہ سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ لیلۃ القدر کی فضیلت میں کچھ الفاظ ارشاد فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی حبیبہ سید الانبیاء واشرف المرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاکرمین الافضلین ومن والاهم وتبعهم بإحسان أجمعين، أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر، صدق الله مولانا العظیم. گرامی قدر ناظرین و سامعین،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے، بے شک ہم نے اس کلام مجید کو شب قدر میں نازل فرمایا، اور آپ کیا جانتے ہیں شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے، جس میں فرشتے اور روح الامین اپنے پروردگار کے حکم سے ہر امر کے ساتھ نازل ہوتے ہیں۔ یہ رات سراسر سلامتی والی، خیر و برکت والی ہے، اور اس کا اپنی برکتوں کے ساتھ جلوہ فرما ہونا فجر طلوع ہونے تک ہوتا ہے۔ اس مبارک سورے کے اندر رب العالمین نے شب قدر کی عظمت اور شان بیان فرمائی۔ اس سے پہلے اس کا پس منظر ہم کو سمجھنا ہوگا کہ آخر ایک رات ہزار مہینوں سے بہتر کیوں بنائی گئی۔ بظاہر گھنٹوں کے اعتبار سے، لمحوں کے اعتبار سے، منٹوں اور سیکنڈوں کے اعتبار سے کوئی فرق اور تفاوت نہیں ہے۔ سورج جیسے عام دن کے گزرنے کے بعد غروب ہوتا ہے، ویسا ہی اس دن کے گزرنے کے بعد غروب ہو گیا، اور اس کے نظام کے لحاظ سے لمحات گزرتے جاتے ہیں، پھر فجر نمودار ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ ایک رات ہزار مہینوں سے بہتر بنا دی گئی؟ تو دراصل اس کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت جلوہ فرما ہے، تو وہی نبی پاک علیہ السلام کی رحمت بے کراں بھی جلوہ ساما ہے، سبحان اللہ۔ کیونکہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو خالق کائنات نے تمام عالموں کے لیے سراپا رحمت بنا کر بھیجا، بے شک حبیب پاک علیہ السلام کی وساطت سے ہر ایک کو رحمت سے بہرور فرمایا، اور خصوصاً حضور علیہ السلام کی امت کو امت مرحومہ قرار دیا کہ یہ رحمت کی حقدار امت ہے، کیونکہ نبی رحمت کے دامن ہے، رحمت سے وابستہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت کی عام طور پر عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہوں گی، عام طور پر تجاوز کرنے والے اللہ کے فضل سے زائد عمر بھی پائیں گے، لیکن عموماً اتنی عمریں ہوں گی، جبکہ سابقہ امتوں کی عمریں زیادہ تھی، ہزار ہزار سال بھی دنیا میں رہنے کا انہیں موقع ملا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کرام کے سامنے تذکرہ فرمایا سابقہ لوگوں کا، جنہوں نے اللہ کی عبادت اور بندگی خوب ذوق شوق کے ساتھ کی، اور کافی عمریں ان کو اللہ نے دی تھی، اور اپنی عمر کے ہر لمحے میں وہ عبادت و طاعت میں مصروف رہے، ایک لمحہ بھر بھی انہوں نے غفلت نہیں برتی۔ جب ایسے پاک بازوں کا ذکر نبی پاک علیہ السلام کی پاکیزہ زبان سے صحابہ کرام نے سنا تو تھوڑا سا انہیں فکر لاحق ہوئی، حالانکہ نیکیوں میں سبقت کرنے کا جذبہ یہ بھی اللہ کی طرف سے ہی ودیعت کیا ہوا ہوتا ہے۔ ان کے دلوں میں تمنائیں انگڑائیاں لینے لگیں کہ وہ حضرات کی عمریں زائد تھیں، انہوں نے خوب بندگی کر کے رب کو منایا، اور ہماری عمریں اتنی تو زائد نہیں ہیں، ہم اپنے رب کو خوب راضی کرنے کے لیے کیا موقع پا سکتے ہیں۔ تو دلوں کے اندر ایک افسردگی کی کیفیت پیدا ہوئی، طاعت کے جذبے میں اور چہرے پر بھی اس کا اثر نمایاں ہوا۔ تو نبی پاک علیہ السلام کی نگاہ رحمت جب اپنے صحابہ کرام کے چہروں کو دیکھی، یہ بے تابانہ انداز میں ہر کوئی سوالی بنا ہوا ہے کہ اے رحمت للعالمین، ہم آپ کی امت ہیں، اتنی بڑی عمریں تو ہماری نہیں ہوگی، تو ہم سے زائد اجر و ثواب تو ان کو مل رہا ہے جو سابقہ امتوں کے نصیب میں دن لکھے گئے تھے۔ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام کے قلب اطہر پر بھی فکر طاری ہوئی، اور نبی پاک علیہ السلام بھی اپنی امت کے تئیں جو درد اور رحمت کا جذبہ رکھتے ہیں، حضور پاک علیہ السلام بھی حق تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوئے۔ اللہ رب العزت نے جناب جبرائیل کو امر فرمایا کہ اے بلبل سدرہ، پرواز کرو، میرے محبوب کی بارگاہ میں جاؤ اور میرا کلام بلاغت نظام پڑھ کر سناؤ۔ تو جناب جبرائیل بارگاہ رحمت للعالمین میں حاضر ہوئے، اور یہ آیات قرآنیاں اس مبارک سورے میں جو ہیں پڑھ کر سنائی، اور اب اللہ تعالیٰ نے تسلی دی میرے محبوب کہ وہ سابقہ امتیں تھیں، ان کو دراز عمریں ملی تھی، اور انہوں نے ایک ایک لمحہ عبادت میں گزار کر جو ہمیں راضی کیا۔ محبوب، آپ کی امت کو ایک رات ہم ایسی عطا فرماتے ہیں کہ جو شوق و ذوق کے ساتھ اس رات عبادت اور بندگی کر لیتا ہے تو ہزار مہینوں کے برابر نہیں، مصطفیٰ ہزار مہینوں سے بڑھ کے اجر و ثواب اس کے اکاؤنٹ میں ہم لکھوا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر مثل الف شہر نہیں ہے کہ ہزار مہینوں کے برابر ہے، ہزار مہینے بندگی انہوں نے کی تھی، اگر ہزار مہینوں کے مماثل اس رات کو قرار دیا جاتا تو کم سے کم برابری اور مساوات کا خیال آتا۔ یہ مصطفیٰ سید المرسلین ہیں، آپ کی امت خیر الامم ہے، تو کیسے برابری کا معاملہ ہوگا؟ تو رب نے فرمایا خیر من الف شہر،
ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. اور یہ نقطہ بھی آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے, تو ہزار مہینوں سے کتنے گنا بہتر ہے اس کو اللہ نے بیان نہیں کیا. ہزار مہینے سے ہزار گنا بہتر ہے, یہ لاکھ گنا بہتر ہے, یا کروڑ درجے بہتر ہے. ہزار ماہ سے بہتر ہونا بتایا, اور کس لحاظ سے بہتر ہے, اس کے کیا کیا زاویے ہوں گے. اللہ نے اس کو مخفی رکھ کر اس میں امت کے شوق کو بڑھا دیا کہ جیسا جیسا تمہارا شوق اور تمہارا ذوق تا تو بندگی میں تمہیں مصروف کرتا جائے گا, ویسے ہی اجر و ثواب کے ذخیرے میں عطا فرماتا جاؤں گا. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, شب قدر ہزار ماہ سے زیادہ بہتر ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے جب یہ پڑھ کر سنایا تو ان کو تسلی ہوئی, اور ان کی نسبت سے اللہ تعالیٰ قیامت تک یہ رات کو شان و عظمت واری کر کے رکھ دیا. اب رہ گیا یہ رات ہے کب. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے پورے رمضان کے مہینے میں ہر ہر رات کی قدر کرنے کا حکم فرمایا تاکہ رات قدر کی جو ہے نصیب ہو جائے. اس کے لیے رسول پاک علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے رحمتوں کو خصوصاً حاصل کرنے کے لیے ابتدا ہی سے اعتکاف کا اہتمام فرمایا. ابتدا کے دنوں میں اعتکاف کیے, پھر اس کے بعد کے 10 دن میں اعتکاف کیے, شروع کے 10 دن, پھر بعد کے 10 دن. حضور پاک علیہ السلام اعتکاف میں اللہ سے معروضہ کرتے رہے کہ مالک یقیناً پورا مہینہ شان والا ہے, مگر ایک رات جو تو نے شان والی بنائی ہے اس رات سے پردہ ہٹا کر واقف کروا دے تاکہ امت قدر کر کے رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہو جائے. حبیب پاک علیہ السلام کے رب نے شوق و ذوق کو بڑھانے کے لیے ابھی اس کو صیغہ راز ہی میں رکھا, پورے مہینے کے اندر رکھ دیا. مصطفیٰ اعتکاف کر کے پورے مہینے میں تلاش کرتے رہے, یہاں تک کہ آخر دہے کا اعتکاف حضور نے فرمایا. تب رب کریم نے فرمایا میرے محبوب ان 10 دنوں کی راتوں ہی میں امت کو تلاش کرنے کا حکم فرما دیں. تو آقا نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان, رمضان کے اخیر دہے میں تم شب قدر کو تلاش کرو. یہ حبیب نے جب حکم فرمایا تو مصطفیٰ کے قلب میں یہ بھی خیال تھا کہ میرے مولا اور بھی پردہ ہٹا, جہاں پورے 30 دنوں میں سے ان 30 دنوں میں سے 10 دن کی طرف نشاندہی فرما دی ہے, مولا ان 10 میں سے بھی وہ ایک رات کی طرف تعین کے ساتھ اشارہ ہو جائے. تو رب تبارک و تعالیٰ کے حبیب پورے اخیر کے 10 دنوں میں مسلسل مصروف رہتے. حضرت ام المؤمنین سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ آقا اس قدر جد و جہد فرماتے, عبادت میں اہتمام اور انہماک فرماتے کہ عام دنوں سے عام راتوں سے زائد ہوتا, حتیٰ کہ آپ کمر بستہ ہو جاتے اور مسلسل عبادت میں شبیداری میں رہتے اور اپنے گھر والوں کو جگاتے, مصروف رکھتے. حضور نے ساری مشقتیں برداشت کی, یہاں تک کہ عرش کے مالک کا حکم آیا یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا. اے میرے محبوب, اے چادر اوڑے ہوئے مصطفیٰ, اے کمبل اوڑے ہوئے پیارے, رات میں قیام کیجئے مگر مختصر قیام کیجئے, اتنا بھی کیا کہ مصطفیٰ آپ کے مبارک قدم ورم زدہ ہو رہے ہیں. نصفہو ابن قص منہ قلیلا, آدھی رات قیام کیجئے یا اس میں کچھ کم کر لیجئے. پھر آپ کا شوق اگر مزید آپ کو آمادہ کر رہا ہے تو اوزید علیہ کچھ اضافہ فرما لیجئے اس پر. ورتل القرآن ترتیلا, ٹہر ٹہر کر پڑھیے. مگر حبیب پاک کے قلب میں یہی خیال اور یہی جذبہ ہے کہ مولا میں طویل قیام کروں یا مختصر قیام کروں, یقیناً میری ایک جستجو ہے کہ میری امت پر اتنا گراں بوجھ نہ آئے, میرے مولا وہ ایک رات کی نشاندہی فرما دے. یہاں تک کہ رب کے حبیب کی اس جذبے والی کیفیت کو حق نے ملاحظہ فرمائی تو پھر اس سے بھی پردہ ہٹایا اور مصطفیٰ کو حکم فرمایا کہ میرے پیارے آپ اپنی امت کو بتا دیجیے وہ رات کون سی ہے. حبیب پاک صحابہ کے درمیان تشریف لا رہے تھے, اچانک 2 اشخاص کو دیکھا کہ باہم بحث و مباحثہ کرنے لگ گئے. حبیب ان کے جھگڑے کو چکانے کے لیے ٹھہر گئے. اس کے بعد صحابہ سے فرمایا میں آیا تھا تاکہ اس رات کو علی سبیل تعین بتلا دوں, مگر دونوں کا باہم اختلاف اس باعث بن گیا کہ اب اس کا میں برملا اعلان نہیں فرماتا ہوں. حبیب پاک نے ایک تنبیہ بھی فرما دی کہ آپسی اختلافات کی وجہ سے ایک خیر کا کام, ایک رحمت کا کام جو تمہارے ہاتھ آنے والا ہے وہ رک گیا. لیکن پھر حبیب پاک کی رحمت کے دریا کو جوش آیا. مصطفیٰ علیہ السلام نے اس ارشاد کے بعد پھر دوبارہ آپ نے اس کی طرف اپنے صحابہ کرام کو متوجہ کیا, مگر رازدارانہ انداز میں متوجہ کیا. اس کی وجہ سے حبیب پاک کے صحابہ کرام نے بتلایا کہ 27ویں شب ہے شب قدر. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت میں اس بات کی صراحت موجود ہے, اور انہوں نے استدلال بھی ایسے پیارے انداز سے کیا. فرمایا سورہ قدر میں 30 کلمات ہے, اور ہیا کا جو کلمہ ہے
یہ ضمیر ہے لیلہ کی طرف، رات کی طرف راجے ہے، فرمایا کہ وہ 27واں کلمہ ہے. پھر امام ابن حجر اسقلانی نے فتح الباری میں لکھا کہ لیلۃ القدر میں 9 حروف ہے اور یہ 3 مرتبہ اس سورے میں آیا ہے، تو لہٰذا 9 کو 3 سے ضرب دو تو 9 × 3 = 27 ہوتے ہیں، تو یہ بھی اشارہ ہے کہ 27ویں شب شب قدر ہے. تو یہ ساری باتیں میں نے آپ کے گوش گزار اس لیے کی ہے تاکہ یہ رات کے ملنے کے سلسلے میں آقا کی طلب کا بھی ہمیں اندازہ ہو، حضور کی محبت کا بھی اندازہ ہو، نعمت ہم تک پہنچی ہے تو کس قدر ولی نعمت کے احسانات ہم پر ہیں اس کا بھی اندازہ ہو، تاکہ ثواب کے ذخیرے کو پانے کے لیے ثواب دلانے والے مصطفیٰ سے بیگانے نہ ہو جائیں، اس حبیب پاک سے سچی وابستگی رکھیں اور حقیقی نسبت رکھیں، تو یقیناً ثواب تو ملے گا مگر لیلۃ القدر خیر من الف شہر فرمانے والا 1000 مہینوں سے بہتر کر کے بے حساب شان کا بھی جلوہ وہاں ظاہر فرما دیا ہے، تو لہٰذا بے کراں اجر و ثواب بارگاہ یزدی سے عطا ہوتا ہے. اب اس مبارک رات کے سلسلے میں آگے فرمایا جا رہا ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، کہ جناب جبریل امین بھی آتے ہیں خاص طور پر اور دیگر فرشتے بھی آتے ہیں. اب کیسے آتے ہیں؟ قرآن کریم نے تو تفصیل نہیں بیان کی ہے، نازل ہوتے ہیں رب کے حکم سے آتے ہیں، ہر معاملے کی تدبیر کے لیے آتے ہیں. حبیب پاک علیہ السلام جو غیب سے پردے ہٹانے والے مصطفیٰ ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ جب شب قدر آتی ہے تو اللہ تعالیٰ جبریل امین کو 7، ایک روایت میں آتا ہے 70,000 فرشتوں کے ساتھ بھیجتا ہے اور ان کے مبارک ہاتھوں میں سبز جھنڈے ہوتے ہیں نور کے، اور وہ آتے ہیں روئے زمین پر. اور کس شان سے آ رہے ہیں جبریل امین؟ اب تک تو آتے تھے نبیوں کے پاس وحی الہی لے کر، لیکن خوش نصیب ہم لوگ ہیں کہ آقا کے بعد امت کے پاس جبریل امین اللہ کے پیامات کو لے کر، رحمتوں کو لے کر، سلامتی کو لے کر، برکتوں کو لے کر آ رہے ہیں. جبریل امین علیہ السلام آتے ہیں اور کس لیے آ رہے ہیں؟ حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ فرشتوں کو لے کر آتے ہیں، اور جو لوگ قیام کی حالت میں اللہ کو منا رہے ہیں، جو بیٹھے بیٹھے رب کو راضی کر رہے ہیں، جو نماز پڑھ کے رب کو راضی کر رہے ہیں، جو ذکر اور درود و سلام کے ذریعے سے رب کو راضی کر رہے ہیں، ان سے وہ ملاقات بھی کرتے ہیں، سلام بھی فرماتے ہیں، مصافحہ بھی فرماتے ہیں، اور ان کے حق میں دعائیں بھی فرماتے ہیں. سبحان اللہ. اب بتاؤ کہ ایک تو ہے رات شان والی، اور دوسرا یہ کہ فرشتے آ کر رحمتوں کی برسات کے ساتھ ملاقات بھی کر رہے ہیں، مصافحہ بھی فرما رہے ہیں. پھر ادراک و شعور کے اعتبار سے ہم لوگ تو بالکل اس سلسلے میں نابالغ ہیں، ہمارا شعور چاہے کتنی بھی بلند پروازیاں کیوں نہ کر لے، اس مصافحے کو، سلام کو ہم محسوس نہیں کر سکتے، پر ہمارا ایمان اس مصطفیٰ پر ہے جس مصطفیٰ نے رب کے ایک ہونے کی خبر دی تو ہم نے بغیر کسی تعامل کے مان لیا، ہم یقین کرتے ہیں کہ وہ آتے ہیں، برابر ہوتا ہے. البتہ اہل اللہ نے اس کی علامتوں میں ایک نشان دہی کے طور پر بتلایا کہ بدن پر کپکپی طاری ہو اور آنکھ سے آنسو بہ پڑیں اور ایک خاص خشوع اور خضوع کی کیفیت طاری ہو، تو سمجھنا چاہیے یہی وہ لمحہ ہے جس لمحے میں کسی غیبی مخلوق نے اس سے مصافحہ فرمایا. سبحان اللہ. تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب پاک کی نسبت سے اللہ کا کرم اور اس کی مہربانی ہے. تو سیدنا جبریل امین علیہ السلام کا یہ نزول فرمانا ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث ہوتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب فرماتے ہیں کہ رات جب گزر چکی ہوتی ہے، طلوع فجر کے لمحات آتے ہیں، تو جبریل امین فرماتے ہیں الرحیل الرحیل، فرشتو چلو پھر ہمیں آسمان کی طرف پرواز کرنا ہے. تو فرشتے پوچھتے ہیں یا جبریل یہ تو بتاؤ کہ اللہ نے مصطفیٰ کی امت کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا ہے؟ حضور کی محبت کی وجہ سے فرشتے بھی پوچھتے ہیں، آئے تھے ہم اس لیے کہ امت بخشی جائے، مصطفیٰ کی امت کی دعاؤں پر ہم آمین کہنے کے لیے آئے تھے، ان کے ذوق عبادت کو دیکھ کر داد تحسین سے نوازنے کے لیے آئے تھے، ان کی قیام اور رکوع اور سجود کی کیفیتوں کو دیکھ کر مرحبا صد آفری کہنے کو آئے تھے. یہ وہی فرشتے ہیں جب جبریل امین علیہ السلام کے ساتھ ان کو اللہ نے بھیجا کہ جب حضرت آدم کی تخلیق کا اللہ نے ارادہ فرمایا تو کہا تھا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، کہ مولا ایسے کو تو خلیفہ بنانا چاہتا ہے جو خون ریزی کرنے والا، فساد مچانے والا ہو. تو اللہ نے فرمایا تھا انی عالم ما لا تعلمون، تم پیکر کو دیکھ کر ظاہری انداز سے یہ خیال کر رہے ہو کہ یہ خون ریزی کرنے والے، فساد مچانے والے ہوں گے، مگر ان کی ذریت میں میں ایسوں کو پیدا کرنے کا فیصلہ کیا ہوں جو اپنی خطاؤں پر ندامت کے آنسو بہانے والے ہوں گے، تڑپ تڑپ کر مجھ کو منانے والے ہوں گے، میرے حبیب کے دامن رحمت سے اور توسل لے کر میری بارگاہ میں عجز و نیاز کے سجود پیش کرنے والے ہوں گے. تو دیکھو ذرا جاؤ
پھیل جاؤ روئے زمین پر، دیکھو کوئی کھڑے ہو کر مجھ کو منا رہا ہے، کوئی رکوع کی حالت میں منا رہا ہے، کوئی سجدے میں اپنی زمین کو میرے دربار میں ٹیک کر منا رہا ہے، کوئی سن تو نہیں رہا ہے میری سوز سرمدی کو مگر پھر بھی تڑپ رہا ہے، بن دیکھے یہ عشق کا یہ تڑپ کا انداز بتا رہا ہے کہ میرے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں میں کیسے بنی آدم میں افراد کو وجود بخشا ہوں۔ تو فرشتے جب یہ کہتے ہیں چلو، اے جبریل فرماتے ہیں چلیے آسمانوں کی طرف، تو پوچھتے ہیں جبریل یہ تو بتاؤ کہ آخر اللہ نے ان کے حق میں فیصلہ کیا کیا ہے؟ تو جبریل امین فرماتے ہیں نظر اللہ الیہم فعفا عنہم وغفر لہم الا اربعہ، اللہ تعالیٰ نے نظر رحمت فرمائی مصطفیٰ کی امتیوں پر اور عفو و درگزر کا معاملہ فرمایا ہے، اللہ نے بخشش کی خیرات سے سب کے دامن مراد کو بھر دیا ہے، سب کی جھولیوں کو اللہ نے ان کے مطلوب سے اور ان کے مراد اور مقصود سے بھر دیا ہے، سوائے چار بد نصیبوں کے۔ اللہ ان کے یہ جملے سننے کے بعد کہتے ہیں آخر کون سے وہ ساتھ ہیں؟ تو فرماتے ہیں مدمن خمر وعق لوالدیہ وقاطع رحم ومشاحن، کہا ایک تو وہ جو ہمیشہ کا شرابی ہے، دوسرا وہ جو ماں باپ کا دل دکھانے والا نافرمانی کرنے والا ہے، تیسرا وہ جو رشتے توڑنے والا ہے، چوتھا وہ دل میں بغض و کینے کو پرورش دینے والا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ آج کی رات بھی ان کی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی، یہ میرے آقا کا صدقہ ہے، یہ راز تو فرشتوں کے مابین طے ہو رہا ہے مگر رحمت للعالمین نے اس سے بھی پردہ ہٹا دیا۔ فرمایا کہ جبریل جب کہتے ہیں چلو، فرشتے پوچھتے ہیں کہ کیا سب کے لیے بخشش ہوئی؟ فرماتے چار کو چھوڑ کر سب کی بخشش ہوئی، مصطفیٰ نے ان چار کو بھی کھول کر بیان کیا تاکہ رات سے پہلے ہی بخشش کے طالب بن جائیں، اور ماں باپ کا دل دکھایا ہے تو ماں باپ کو راضی کر لیں، رشتے کاٹے ہیں تو تعلقات اپنے استوار کر لیں، اگر شراب کا عادی بنا ہوا ہے تو وہ توبہ استغفار کر کے اس بری لت سے اپنے آپ کو باز رکھنے کا تہیہ کر لیں، اور اگر دل میں بغض و کینہ کو نشو نما دے رہا ہے، پرورش کر رہا ہے، تو دل سے بغض اور کینے کو نکال کر پھینکیں، الفت و محبت کو دل میں بھر لیں، کیونکہ رسول پاک علیہ السلام پاک دل امتی کو دیکھنا پسند فرماتے ہیں۔ الغرض مقدس رات ہے، متبرک رات ہے، حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ مصطفیٰ سے پوچھتی ہے کہ جب شب قدر مجھے مل جائے میں کیا رب سے دعا کروں؟ اب آپ دیکھیے آج ہم سے پوچھا جائے کہ آپ کی کیا مراد ہے، کیا مطلوب ہے، تو ہم کہیں گے ہمارے بچوں کا نصیب اچھا ہو جائے، دولت کے انبار ہمارے پاس آ جائیں، صحت و سلامتی ہمیں مل جائے، عزت اور عظمتیں دنیا کی ہمارا نصیب بن جائے، اعلیٰ عہدے اور جاگیرات ہمیں مل جائیں۔ ام المومنین نے مصطفیٰ سے پوچھا حبیب شب قدر کی قبولیت والی گھڑی مل جائے، رب کے حضور کیا معروضہ کروں؟ رحمت للعالمین بے گناہ اور سیدہ صدیقہ کائنات کو فرماتے ہیں دعا یوں کرو، اللہم انک عفو بن کریم تحب العفو فاعف عنی۔ ساری باتیں ایک طرف، بی بی عائشہ رب سے اس گھڑی میں بھی یہی مانگنا، مولا بے شک تو عفو و درگزر کرنے والا ہے، تو کرم کرنے والا ہے، آ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، خدا بندہ مجھے معاف فرما دے، مجھ سے درگزر فرما دے، حالانکہ وہ بے گناہ ہیں، ان کے دامن میں کوئی دھبا کوئی داغ نہیں ہے، ارے وہ تو وہ ہیں جن کے گھر میں قرآن اتر رہا ہے، ان کو تو مصطفیٰ کی زوجیت کے لیے خدا نے منتخب کیا ہے، پاکیزہ ہستی کے لیے پاکیزہ خاتون ہی کا انتخاب ہوگا، لیکن ان سے بھی مصطفیٰ فرما رہے ہیں بارگاہ یزدی میں عرض کرنا، تو یہ عرض کرنا کہ مولا عفو و درگزر کا معاملہ فرمانا، اس لیے کہ خدا اگر مجرم کو معاف کر دے تو باقی ساری مراد یوں ہی پوری فرما دیتا ہے، اس لیے اندھا دو آنکھیں چاہتا ہے، گنہگار اپنے مولا سے اپنی بخشش و مغفرت چاہتا ہے۔ اس لیے حضرت سیدہ بی بی عائشہ کو مصطفیٰ نے سکھایا عفو و درگزر کے طالب رہنا، اور باقی ساری مرادیں اس مبارک دعا کی جامعیت میں شامل کر دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو جب بندہ یہ عرض کرتا ہوا رجوع ہو رہا ہے اللہ کی بارگاہ میں، تو رب کتنا خوش ہوتا ہے، اے میرے بندے تو مجھ کو منانے کے لیے، حالانکہ سجدہ ریز بھی ہے، رکوع بھی کر رہا ہے، قیام بھی کر رہا ہے، تلاوت بھی کر رہا ہے، لیکن یوں عرض کرتا ہے کہ یا اللہ عفو و درگزر کا معاملہ فرمانا، اور اللہ تعالیٰ کو کیسے عرض کرنا؟ پہلے یہ کہنا کہ اے اللہ تو عفو کا درگزر کا معاملہ کرنے والا، اللہم انک عفو بن، پہلے اس کی شان عفو و درگزر کا حوالہ دیا جائے، پھر یہ تذکرہ ہو کہ مولا معافی کو تو پسند فرماتا ہے، پھر اس کے بعد عرض کرنا اپنا مطلوب رکھنا فاعف عنی، یعنی حضور نے بھی سکھایا اللہ کے صفات کا ذکر کر کے، اللہ کی شان بیان کر کے، اللہ کی بارگاہ میں اپنا دست سوال دراز کرنا فاعف عنی، تو معاف فرما دے۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں التجا کرنے کا یہ طریقہ ہے، لہذا مقدس رات، متبرک رات کی چاہے وہ 27ویں شب کے بطور ہو یا کوئی بھی آخری عشرے کی رات ہو، 27ویں گزر گئی سمجھ کر اب اپنے آپ کو
یہ فارغ نہیں کر لینا. اور یہ رات کی شان اس لیے نہیں بیان کی گئی کہ امت صرف قدر والی ہی امت بن جائے, نہیں, یا رمضان ہی کے حد تک امت بن کر رہے, نہیں, اللہ کے بندے بن کر رہو. قرآن کا حکم ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, نہ رمضان کے مسلمان بن کر رہو, نہ شب قدر کے مسلمان بن کر رہو, بلکہ ہر گھڑی کے مسلمان بن کر رہو, ہر آن کے مسلمان بن کر رہو, ہر لمحے کے مسلمان بن کر رہو, ہر سانس کے مسلمان بن کر رہو, حتیٰ کہ موت بھی آئے تو تمہارا اس وقت دنیا سے آخرت کا سفر ہو رہا ہو تو تمہارا سر خدا کی بارگاہ میں جھکا ہوا ہو. تو اس لیے ہمیں یہ تہیہ کرنا ہے. اور یہ وبا جو ہے عالمی طور پر پورے جہاں کو اپنی لپیٹ میں جو لے رکھی ہے کورونا والی, یہ ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے, ہمارے دل کے اندر بیداری پیدا کرنے کے لیے کافی ہے. کب موت کے شکنجے میں کسے جائیں گے, کب موت کی ابدی نیند سو جائیں گے, پتہ نہیں. لہذا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے. یقیناً ہم اللہ کی بارگاہ میں رجوع کریں. اللہ سے میں عاجزانہ دعا کرتا ہوں, بارِ الٰہ اس مقدس رات کی ہر گھڑی کو ہمارے لیے خیر و برکت والی بنا دے, ہمیں اپنے گناہوں پر نادم ہونے والا بنا. اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ دانستہ نادانستہ تمام گناہوں کو معاف فرما, عبادت و بندگی کا سچا شوق و ذوق عطا فرما, بیماروں کو صحت و شفا عطا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, بے روزگاروں کو رزق و روزی کے اسباب سے مالا مال فرما دے. اے اللہ ہمیں خوشادی رزق کی نعمت عطا فرما, اے اللہ ہمیں درگزر فرما. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اللہم ادفع عنا البلاء والوباء الخارج من الارض والنازل من السماء, انک علی کل شیء قدیر. اے اللہ اس عالمی وبا کا خاتمہ فرما, تمام انسانیت کو امن عطا فرما, اے اللہ تمام اہل اسلام کو راحت عطا فرما, تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے, دل مرتضی سوز صدیق دے, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے. خدا یا بحق بنی فاطمہ یہ برقول ایما کنی خاتمہ, اگر دعوت امرد کنی ور قبول, منو دست دامان یار رسول. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. ناظرین محترم, یہ تھے حضرت سیدی ضیاء ملت حفظہ اللہ و ادام اللہ فیضہ, جن کے نورانی الفاظ سے ہم اپنے دلوں کو ہم منور کر رہے تھے. ناظرین محترم, آئیے ہمارے اس پروگرام کا اختتامی وقت قریب آ چکا ہے. میں اختتامی کلمہ سے پہلے تمام مہمانوں کا دلی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اپنے گناہوں مصروفیات کے باوجود تشریف آوری آپ حضرات کی ہوئی. ناظرین محترم, امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اجازت دیجئے اپنے میزبان حافظ شیخ جاوید کو, انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آداب, حیدرآباد.